بھاگیوں کی خدمت کرتے تھے، مہمان نوازی کرتے تھے، کئی اپنی ڈاڑیوں سے بیت اللہ کی خانہ کعبہ کی صفائی کرتے تھے، مگر یہ کام نہیں آیا، جائیں جہنم میں، اللہ نے اس کا بدلہ ان کو دنیا میں دے دیا۔ بھاگیوں کا پانی پلانا بھی کام نہیں آتا، اور اگر ایمان ہو تو پھر فاحشہ اور بدکار عورت کا پیاسے کتے کو پانی پلانا بھی کام آ جاتا ہے۔ ایک فاحشہ عورت نے آپ نے حدیث میں پڑھا، حضور علیہ السلام نے بیان کیا، وہ بدکار تھی، پیاسے کتے کو دیکھا، زبان باہر نکلی ہوئی ہے پیاس کی وجہ سے، پانی پلایا، آواز آئی، ہم نے دیے جنت میں داخل کر دیا۔ سبحان اللہ، لوگوں کی آواز ہے، اے اللہ جو جو سبحان اللہ کہہ رہا ہے اس کو جنت ہی بنا دے، اے اللہ جو جو سبحان اللہ کہہ رہا ہے ان کو مکہ مدینہ دکھا دے۔ میرے دوست اور بھائیو، آپ دیکھیے کہ ایمان کتنی بنیادی چیز ہے، عقیدہ کتنا اہم ہے۔ تو پہلا سبق، سبق میں پہلا سبق یہ ہے، اپنے عقیدے کی فکر کرنا، اپنے عقیدے کو درست رکھنا، اور عقیدے میں توحید کا عقیدہ، رسالت کا عقیدہ، قیامت کا عقیدہ، ختم نبوت کا عقیدہ، جتنے عقائد ہیں ان کو ٹھیک رکھنا۔ دوسرا، اس سبق میں سبق کیا ہے؟ دوسرا سبق میں سبق یہ ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا